आपको ये बड़ी गलत फहमी हो गई है कि जनाब अब नंबर गेम पूरी हो गई है। ये नंबर ऐसा है नहीं। डोंट थिंक इट इज़ ओवर, बिकॉज आपको देखिए 48 आवर्स इज़ अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम। इसमें बड़ी चीज़ें हो रही हैं। मैं अपनी तरफ से कई चालें चल रहा हूँ जो हम पब्लिक नहीं कर सकते। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से मुबैना ऑडियो लीक मंजर आम पर आ गई। गलत या ठीक की फिक्र ना करें। MNA को तोड़ने के लिए कोई भी हरबा इस्तेमाल हो तो इससे फर्क नहीं पड़ेगा। 5 MNAs में खरीद रहा हूँ, कई चालें चल रहा हूँ जो हम पब्लिक नहीं कर सकते। इमरान खान की ऑडियो। इस वक्त कौम अलार्म हुई है। वो चाहती है कि हम किसी तरह जीत जाएं। अगर वो हमें 5 MNA ले दे तो ये गेम हमारे हाथ में है। बड़ी गलतफहमी हो गई है। अब नंबर गेम पूरी हो गई है। ये नंबर ऐसा है नहीं, ऐसा मत सोचें, सब खत्म हो गया है। इमरान खान की ऑडियो लीक में गुफ्तगू। मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है। दुनिया भर में डॉलर ऊपर जा रहा है जबकि पाकिस्तान में रुपया मुस्तहकम हो रहा है। रुपया मुस्तहकम होने से 2600 अरब रुपए का कर्जा कम हो चुका है। मुल्क घटिया सियासत के दौर से गुजर रहा है। अल्लाह ताला पाकिस्तान को साबिका फ्रॉड जैसी हुकूमत से बचाए। वजीर खजाना सेनेटर इसहाक डार की इस्लामाबाद में एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। ऑडियो लीक्स में हुकूमत का कोई किरदार नहीं। इमरान न्याजी ने इदारों को बदनाम और कौम को तकसीम करने की साजिश की। खारजा महाज पर मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। आइन और कानून की हदूद फलांग कर इस्लामाबाद पर धावा बोलने की इजाजत नहीं दी जाएगी। आर्मी चीफ की तैनाती आइन और कानून के मुताबिक होगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कौमी सलामती के मुखालिफ लॉन्ग मार्च के नाम पर नई साजिश कर रहे हैं। फसादियों के साथ कानून के मुताबिक आईनी हाथों से निपटा जाए। इजलास में मुतफ़िका फैसला। इजलास ने फैसलों का इख्तियार पार्टी सदर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान को सौंप दिया। मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के लिए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और उनकी टीम की काविशों को खिराज तहसीन। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर जर्मनी पहुंच गए। दौरे से 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने, जर्मनी के यूरोपीय यूनियन के अहम रुकन होने के नाते पाकिस्तान के जर्मनी के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने का कीमती मौका मुयसर आएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा। मुझे खुशामदीद कहने आए हो यार, माइक नीचे कर लो यार, माइक नीचे कर लो। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। थैंक यू वेरी मच। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज लंदन पहुंच गईं। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ, हुसैन नवाज समेत दीगर फैमिली मेंबर्स ने मरियम नवाज का लंदन पहुंचने पर इस्तकबाल किया। कारकुनों की जानिब से पुरजोश खैर मकदम। मरियम नवाज का शानदार इस्तकबाल पर कारकुनों से इजहार तशक्कुर। नवाज शरीफ और बहादुर मरियम ने कैद नाहक, बुहतान, जहनी अजियत, अपनों को खोने के गम की सूरत सहा। अलविदा कहती बेगम कुलसूम से दूर किए गए जब उन्हें करीब रहना था। क्या इस नाइंसाफी का मदावा किया जा सकता है? वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का ट्वीट। पेशावर में मुतालिबात के हक में असातिज़ा का एहतजाज, पुलिस ने धावा बोल दिया। लाठी चार्ज, आंसू गैस का इस्तेमाल और फायरिंग, मुतअद्दिद असातिज़ा जख्मी। इस्लाहात के नाम पर पेंशन में कमी मंजूर नहीं। प्राइमरी असातिज़ा के मौजूदा सर्विस स्ट्रक्चर में तब्दीली नागुज़ीर है। मुजाहिरीन का मुतालिबा।
डॉलर की कदर में कमी का सिलसिला जारी, डॉलर 1 रुपया 19 पैसे मजीद सस्ता हो गया। इंटरबैंक में डॉलर 220 रुपये 25 पैसे, मुसलसल 11वें सेशन में डॉलर 19 रुपये 45 पैसे कम हुआ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी तेजी का रुझान, 100 इंडेक्स में 110 पॉइंट से जायद का इजाफा। फैसलाबाद के तिजारती इलाके कारखाना बाजार में आतिशज़दगी, 4 बच्चों समेत 7 अफराद जाँ बहक, जबकि एक बच्ची की तलाश ताहाल जारी। आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। मुतासिरा खानदान कमर्शियल प्लाजा की बालाई मंजिल पर रिहाइश पजीर था। रेस्क्यू टीमों ने आग पर काबू पा लिया। कश्मीरियों को हक खुद इरादियत देने से इनकार, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खुली खिलाफ वर्जी। अक़वाम मुत्तहिदा मकबूजा कश्मीर में राय शुमारी कराने का अपना वादा पूरा करे। पाकिस्तान की मुसलसल हिमायत मजलूम कश्मीरी अवाम के लिए हौसला अफजाई का बायस है। नायब हुर्रियत चेयरमैन गुलाम अहमद गुलजार। दर नबी पर पड़ा रहूंगा, पड़े रहने से काम होगा। मुल्क भर में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां उरूज पर। गलियां, इमारतें और बाजार रंग बिरंगी झंडियों और बरक़ी कुमकुमों से सज गए। दरूद व सलाम से फ़ज़ाए मुअत्तर सरवरे कायनात आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुलहाए अक़ीदत पेश। शाम में अमेरिका के फ़ज़ाई हमले, दाइश के 2 सीनियर रहनुमा हलाक, 3 गिरफ्तार। हलाक होने वालों में अबू हशाम अल उमावी और रकान वाहिद अल शुमारी शामिल हैं। क्राइस्ट चर्च में सह मुल्की T20 क्रिकेट सीरीज इफ्तिताही मैच में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को 21 रन से हरा दिया। पाकिस्तान के 167 रन के जवाब में बांग्लादेश की टीम 8 विकेटों पर 146 रन बना सकी। मोहम्मद वसीम ने 3 और मोहम्मद नवाज ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। 78 रन की नॉट आउट इनिंग्स खेलने पर मोहम्मद रिजवान मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। सीरीज के मैचेस देखिए PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। अस्सलाम वालेकुम, न्यूज़ स्टूडियो से खुश आमदीद। खबरनामे के साथ मैं हूँ शाहिद नसीम और मैं हूं नाजिया कमल। नाज़रीन, अहम खबरें आपने जाने। यहाँ सबसे पहले बात करेंगे आज के अहम मामले के हवाले से। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से आज एक ऑडियो लीक सामने आई है, जिसमें उन्होंने जिक्र किया है कि 5 जो MNAs हैं उनको खरीदूंगा मैं, और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये वो बातें हैं जो आवाम के सामने हम नहीं ला सकते। इसी हवाले से बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार सलमान गनी साहब मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सलमान गनी साहब, ऑडियो के हवाले से हम बात कर रहे हैं और इसमें बाकायदा तौर पर इस बात को माना जा रहा है इमरान खान की जानिब से कि जो 5 MNAs हैं उनको मैंने खरीदना है। यानी एक तरफ आप एक काम कर रहे हैं हॉर्स ट्रेडिंग का और दूसरी जानिब आप मान भी रहे हैं, क्या कहेंगे? सलमान गनी साहब से आप कुछ बात करेंगे। इस वक्त आपको इस अहम खबर के हवाले से आगाह करें कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की मुबैना हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से ऑडियो लीक सामने आई है। जान डाला, उनको जिंदा रखा इमरान खान की और उसकी सियासत को, और उसने यहाँ से इब्तिदा की, तो उसके बारे इस तरह अल्फाज कह देना, उनको इस तरह नीचे दिखाने का, तो मैं कहता हूँ कि इसको भरपूर में इस सरजमीन से KPK से भरपूर मुतालिबा करता हूँ कि वो फिलफोर पख्तून कौम से माफ़ी मांगे, पठानों से माफ़ी मांगे कि जो बात उसने ARY के प्रोग्राम में किए उस पर माजरत करे और माफ़ी मांगे और कहे कि मैं उसी टाइम हस्ब मामूल जिस तरह होश में नहीं होता उसी टाइम होश में नहीं था, ये बात मैंने की है और किसी की दिल आज़ारी हुई है तो इससे के लिए माफ़ी मांगता हूँ। बसूरत दीगर हम उसका या दाखिला भी बंद करा देंगे KP में। KP के लोग उसको KP के ये दास्तान मालूम नहीं है, या कि पख्तून लोग बहुत दलेर कौम है, उनकी एक हिस्ट्री है, तारीख़ है, उन्होंने बहुत कुछ किया है, अपने जानों का भी नजराना पेश करते हुए पाकिस्तान को बचाने के लिए अपने खून का भी नजराना दिया है।
اس ملک کے لیے اور پاکستان کی جھنڈے اور اس کے لیے، تو میں اس کو کہتا ہوں کہ پھر آپ کا یہاں داخلہ بھی بند ہو جائے گا کے پی میں۔ ہم پھر اگر آپ نے معافی نہیں مانگی، میں کہتا ہوں کہ فی الفور اس سے کہتا ہوں کہ 2 دن میں معافی مانگ کر، ادروائز آپ کا داخلہ ہم یہاں کے پی میں بند کرا دیں گے، اور آپ کو پھر دکھائیں گے کہ پختون قوم اور پٹھان قوم کیا ہے اور اس کی کیا اہلیت اور صلاحیت ہے۔ جس طرح پہلے میں نے بات کی، میں اس کو ریپیٹ کرنا نہیں چاہتا ہوں۔ اگر اس نے اپنے کسی جو بھی اس کے سامنے آیا ہو تو اس پر پوری قوم کو اور اس طرح قوم کے بارے اس کو بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ یہ بہت اہم بات ہے ہم سب کے لیے، اور مجھے تعجب ہو رہا ہے کہ ابھی تک وہی لوگ جو پختونوں کی نمائندگی اور اس کے دعوے کرتے ہیں کہ اس پر اس کا ریئیکشن کیوں نہیں آیا۔ اگر انہیں بحیثیت قوم بات کی تو سب کو جس پارٹی سے تعلق ہے، اور سب سے پہلے ان کی اپنی پارٹی والوں کا اس پر ریئیکشن آنا چاہیے تھا کہ آپ نے کس لیول پر یہ بات کی اور کیوں کی، اور آپ کو پختون قوم سے معافی مانگ لینی چاہیے۔ دوسری بات، آج کے جو موجودہ صورتحال ہے، میں ابھی راستے میں آ رہا تھا گاڑی میں اپنے گھر سے، تو نئی لیکس آ گئی عمران خان کی، اور ابھی تو ایک نہ رکنے والا سلسلہ ہے کہ اس کے وہ سارے چیزیں ابھی سامنے آ رہا ہے کہ اس نے اس قوم کے بارے کیا سوچے، ملک کے بارے کیا سوچے اور کیا کیا ہے، اور کون کون سے دندوں میں اور کاموں میں وہ شریک رہا اس ملک کو عدم استحکام کی طرف لے جانے میں، اور اس ملک کو معاشی طور پر مفلوج کرنے میں، معاشرتی طور پر مفلوج کرنے میں، اور اس کو ہر لحاظ سے، جس لحاظ سے آپ دیکھتے، اس نے اپنا ابھی جو میں نے نئی اس کی آڈیو لیکس وہی دیکھ رہا تھا، تو اس میں کہتے ہیں کہ 5 بندے ہم نے خریدے ہیں، اور جتنا بھی جو بھی ہے ہمیں چاہیے، ہمارا کوٹا پورا ہے۔ تو میں حیران ہو گیا کہ دوسروں پر الزامات لگانے سے پہلے اپنے گریبان میں دیکھے کہ آپ نے کون سا کاروبار نہیں کیا اپنے حکومت قائم کرنے کے لیے، اور اپنے وزیر اعظم کی نام کے لیے آپ نے ہر ایک ناجائز کام کیا ہے۔ تو اس کی یہ بھی ابھی پہلے خبروں کے علاوہ یہ بھی بات آئی کہ اتنے ہم نے کوٹا پورا کر دیا اور اتنے ہم نے لیے، اور دوسروں کو بھی کہتا ہے کہ مزید لے لے۔ تو یہ تو اس کا کیریئر ہے اور اس کا کردار ہے۔ اور ابھی مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ اس قوم کو کب تک گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا، گمراہ کرنے کی سازش کرے گا، اور اس قوم کو سمجھنا یہ آخر میں انشاءاللہ تعالی سمجھ جائے گی۔ اور کیا بھی کہتا ہے کہ اسلام آباد پر چڑھائی کرے، لوگوں کو تیار کر رہا ہے کہ اسلام آباد پر چڑھائی کرے، اور کسی سے وعدے لیتے اور کسی کہتے ہیں ہاتھ اوپر کرو اور نیچے کرو۔ تو میں اسے سوال کرتا ہوں کہ کس مقصد کے لیے وہی یہ لوگ اسلام آباد پر چڑھائی کرے، تو کس مقصد کے لیے کرے؟ اس قوم کو اس چڑھائی سے حاصل کیا ہونا ہے اور کیا ملنا ہے، وہی قوم کو دکھا دے کہ ہم اسلام آباد پر چڑھائی کر رہے ہیں۔ اگر آپ وہی گئے، اگر کوئی جنگ کے لیے جاتا ہے، کوئی کہتے ہے مجاہد بن جاؤں گا، کوئی کہتا ہے شہید ہو جاؤں گا، کوئی کسی کے دوسرا ایک مورال ہوتا ہے کہ میں جا کر یہ چیز حاصل کر کے لے آؤں گا آپ کے لیے۔ تو اگر آپ اسلام آباد پر چڑھائی کرتے ہیں تو آپ اسے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ یہ بات ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ اگر عمران خان کی 4 سال گورنمنٹ رہی، اس پارلیمنٹ کے ذریعے رہی، تو جائز تھی کہ اگر لوگوں کو زبردستی ان کے ساتھ بٹھایا گیا، زبردستی کہ کسی کو ادھر سے اور کسی کی ادھر سے، ان کے مرضی کے خلاف بھی ان کے ساتھ بیٹھ گئے تو بالکل جائز تھا۔ وہ کچھ نہیں تھا، وہ کہتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہے اور میرے ساتھ عوامی مینڈیٹ ہے اور یہ پارلیمنٹ ہے۔ مگر جب ان لوگوں نے کہہ دیا کہ ہمیں اپنے مرضی سے جو کچھ وعدے آپ نے کیے، جو کمٹمنٹ کیے، 4 سال ملک کو تباہ کے رکھ دیا، تو ہم مزید آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ اور وہی لوگ جو اس کے ساتھ تھے وہ اس سائڈ سے اٹھ کر دوسرے سائڈ پر آ کر بیٹھ گئے، کوئی اجنبی تو اندر نہیں آئے، وہی پارلیمنٹیرین ہیں جو اس کے ساتھ تھے۔ تو ابھی کہتے ہیں کہ سب کچھ ناجائز ہے اور اس کو گرانا چاہیے۔ کیا کیا بات ہے اس نے گرانے کے لیے نہیں کی؟ میں اگر وہی سے وہ سائفر سے شروع کر کے ابھی کہتے ہیں گم ہو گیا ہے، وہ نہ وہ سائفر اور چٹھی اور کچھ ہی نہیں ہے۔ کیا کیا جھوٹ کے ایجنڈے بنا دیے، اور کیا کیا قوم کو اس طرح گمراہ کرنے کی بھرپور کوشش کر دی۔
کیا جھوٹے جھوٹے بیانات لے کر ہے جو ابھی ساری قوم دیکھ رہے کہ نہ کوئی اس طرح سازش ہوئی تھی نہ کوئی اس طرح بات تھی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. اور ابھی اس طرح لیڈر, میں تو اس کو لیڈر کہنا بھی جرم سمجھتا ہوں کہ ایک طرف پورا پاکستان سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے, پورے قوم مشکلات میں, آپ سندھ سے لے کر بلوچستان سے لے کر کے پی ہمارے وہی پہاڑوں تک جائے, نیچے میدان اڈیے خان تک جائے, چترال, شانگلہ, سوات, دیر, کوہستان, ان علاقوں میں جائے کہ کیا حشر ہے لوگوں کا, گلگت بلتستان جائے, پنجاب کے علاقوں میں جائے کہ لوگوں کا کیا حال ہے. تو اس کو وہی چیز نہیں ہے کہ سیلاب زدگان کی مدد کی جائے. گورنمنٹ تو اس کے پی میں اس کا گورنمنٹ ہے, پنجاب میں اس کا گورنمنٹ ہے, کشمیر میں اس کا ہے, گلگت بلتستان میں اس کا ہے, کہ ان لوگوں کی مدد کی جائے, اپنے لوگوں کو نکال کر اور عوام کے لیے استعمال کر دیے جائے اس ریلیف ایکٹیویٹیز میں. تو وہ کام تو اسے ہونا ہی نہیں ہے. اس کا 1 پوائنٹ وہی ہے کہ عمران کب وزیر اعظم بنے گا اور اس کے لیے جو بھی قیمت ادا کرنا پڑا. کتنا پاکستان کو بدنام کر دیا, کتنا بدنام کر دیا کہ ہر جگہ چور ڈاکو کہہ کر. تو ساری پاکستانی عوام کو میں کہتا ہوں کہ یہ ایک پارٹی اور اس کی کا سوال نہیں ہے, یہ پورے پاکستانی قوم کا سوال ہے کہ اگر بحیثیت پاکستانی اس نے جتنا نقصان پہنچایا پاکستانی قوم کو تو شاید اس کا نہ نظیر ماضی میں ملتا ہے. بڑا یونیک رنگ میں, اور میرے لیے خوشگوار تجربہ تھا کہ اس میں کیونکہ ہمارے ہاں عربی پڑھنے کے لیے ہمیں جو شد مد زیر زبر بہت ساری پیشے یہ استعمال کرنے پڑتے ہیں ساتھ, تو اس میں صرف شد اور مد دو چیزیں, شد اور مد دستالیق کے وہ استعمال ہوئے ہیں. اور یہ ٹرکش جو ہے ماڈل اس کو انہوں نے فالو کیا ہے, لیکن اس میں اپنی ان کی صلاحیتیں بہت ساری نمایاں ہیں. ہمارے ہاں مذہب کے ساتھ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عقیدت, محبت, اس کے اظہار کے کئی رنگ ہیں, کئی طریقے ہیں. آج کل ربیع الاول کے دن ہیں اور انشاءاللہ اگلے 2 دن میں ہم 12 ربیع الاول منانے والے ہیں. اس میں بھی پاکستان کے اندر, دنیا بھر میں اور خاص طور پہ ملک بھر میں ہم یہ محبت کے اظہار دیکھیں گے. ہمیں کوشش کرنی ہے کہ محبت کے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, اپنے مذہب سے محبت, یہ بیسیکلی ہمیں انسانیت سکھاتی ہے, یہ نظم سکھاتی ہے, یہ انسان کے اپنے ذات کے اوپر کنٹرول کو اور اس کی سماجی ذمہ داریاں ادا کرنے کے کنٹرول کو, یہ ہمیں سکھاتا ہے. مذہب بنیادی طور پہ انسان کے اخلاق کو سیدھا کرنے کا نام ہے. یہ پہلے فرد کو اور پھر اس کی اجتماعی زندگی کو ٹھیک کرنے کا نام ہے. اور زندگی بہترین وہی ہے جس میں نظم ہو. خطاطی یا جو مصوری ہے یہ بھی اسی کے ایک صنف ہے. خطاطی بہت بڑا فیلڈ ہے اور اس میں بھی بنیادی طور پہ یہ خالی حروف نہیں لکھے ہوئے, یہ خالی رنگ نہیں ہے لگائے ہوئے, اس کے اندر ایک نظم ہے. اسی کو اگر آپ بے ترتیبے سے لکھ دیں, میرے جیسا کوئی غیر ہنرمند بندہ یہ کوشش کرے گا تو پھر آپ کی توجہ نہیں پکڑ سکے گا. آپ کسی ایک فن پارے کو دیکھیے, جہاں آپ دیکھیں گے آپ کی نظر رک جائے گی. اس لیے ایک تو ہمارا محبت کا عالم ہے اور دوسرا یہ ہے کہ فنکار نے اس میں ایسی جہتیں پیدا کی ہیں کہ آپ کو بہت ساری چیزوں, فرض کر مجھے ابھی بتا رہے تھے اور بڑی خوشی ہوئی کہ انہوں نے ہمارے ملک کے اندر بھی آج کل اور پوسٹ ماڈرنزم میں آج کل ہم جدیدیت, ویسے تو میں جدیدیت کا حامی ہوں اور سب سے بڑا ووکلی اس کے ساتھ ہوں. جدت ہر عہد کی ضرورت ہے, ہم ماضی میں نہیں جی سکتے, ہم نے جدید زندگی اپنانی ہے, آگے آگے چلنا ہے, ایوولوشن ہونا ہے, یہی زندگی کا اسلوب ہے. لیکن جو ہمارے ہاں ایک عذاب کی صورت, ہم نے جدید فکر کو یا جدید اسلوب کو جس رنگ میں لیا ہے, جدید تہذیب کو جس رنگ میں لیا ہے, ہم بے راہروی کی طرف جو گئے ہیں, اس کے پیچھے سے جو باتیں آتی ہیں اس کو بھی انہوں نے رنگ میں پینٹ کیا ہے. اور پھر ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ اگر ہم نظم پیدا کر لیں اپنے مذہب کی محبت, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں, اللہ کی محبت میں, تو یقیناً ہم اچھے انسان بن سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑی اعلیٰ کاوش ہے. میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں, شاباش دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ہمت دے, آپ کے والد صاحب کو بھی اور آپ کے اہل خانہ کو بھی. بٹ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ تو ہمیشہ اس طرح کی تقاریب میں. افضل بٹ صاحب ہمارے بھائی ہیں, ان کا کمال یہ ہے کہ یہ پریس کلب میں رپورٹر تھے, 2 افضل بٹ اسی طرح تھے,
फिर इन्होंने अपनी बरादरी यानी सहाफ़ी जो हैं उनके लिए काम किया, बेपनाह किया, PFUJ में चले गए, पूरे मुल्क के लिए किया बड़े नुमायां तौर पे, और यही इनका हलीमी का रंग है। और अब इनका कमाल ये है कि इन्होंने न सिर्फ अपनी सहाफ़ी बरादरी के लिए बल्कि पाकिस्तान के अंदर जमहूरी अमल में, सियासी अमल में, जहाँ जहाँ इन्होंने अपनी ज़िम्मेदारी महसूस की है, इन्होंने समाज की बेहतरी के कामों में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के रंगों में, बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के रंग में हमेशा प्रेस क्लब का रोल बड़ा आला रखा है। मैं इनको मुबारकबाद देता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आखिर में फिर मैं सेंटोरस के मुंतज़मीन सरदार साहबान का एक तो इसके हवाले से शुक्रिया अदा करता हूँ, और फिर इतना शानदार जो एक मेयार और मॉडल आपने खड़ा किया, शहर में बहुत बड़ी सहूलत दी है, इस पे आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला हम सब को अपनी आसन ज़िम्मेदारियाँ अदा करने की तौफीक दे कि हम रबीउल अव्वल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के मुख्तलिफ रंग ज़रूर अपनाएं, लेकिन ये याद रखिए कि सबसे आला रंग जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का सबसे आला रंग, अपने अल्लाह और अपने मज़हब के साथ मोहब्बत का सबसे आला रंग ये है कि जो अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें हदायत दी है उसके मुताबिक हम इंसान बने, उसके मुताबिक हम एक इज्तिमाई ज़िंदगी क्रिएट कर सकें। इससे बड़ा उनको हम कोई हदिया तबरीक पेश नहीं कर सकते, और अगर हम ये नहीं करते, इसमें फ़ेल होते हैं, तो फिर बाकी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता गैर अहम होती जा रही हैं। हमें उस रंग में वापस आने की ज़रूरत है कि हम अपने अमल के, अपने गुफ्तार के, अपनी इज्तिमाई ज़िंदगी के ज़रिए दुनिया को साबित करें कि हम हैं उनके मानने वाले, हम हैं मज़हब इस्लाम। मुशीर बराए उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान कमर ज़मान कायरा का ख़त्ताती नुमाइश से खिताबा मुलाहिज़ा कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ख़त्ताती बहुत बड़ा फ़न है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमें इंसानियत से मोहब्बत सिखाती है। नाज़रीन, यहाँ पर आपको बताएं कि वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार ने कहा है कि डॉलर की कीमत मसनूई तरीके से बढ़ाई गई, अब डॉलर की कदर मुसलसल कम हो रही है। डॉलर की कदर कम होने से कर्जों में 2600 अरब रुपए की कमी हुई है। इस्लामाबाद में नैब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर ख़जाना ने कहा कि पाकिस्तान के अवाम से किसी को खेलने नहीं देंगे। गुज़श्ता हुकूमत की गलत मुआशी पॉलिसियों का खमियाजा पाकिस्तान आज भुगत रहा है। उन्होंने कहा कि मौजूदा मुआशी पॉलिसियों से एक्सपोर्ट इंडस्ट्री मुतमईन है। तमाम सियासी जमातें अहद करें कि मईशत पर कोई सियासत नहीं होगी। ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान की आवाम के साथ कोई खेल खेले, और ये भी एक खेल है कि आप अपने करोड़ों या चंद अरब बनाने के लिए मुल्क को अब कर्जों में डुबो दें। जहाज़ में बैठते ही अपना काम शुरू किया और कई हफ्ते तक वो गिर रहा था रुपया, वो उस दिन से ऊपर जा रहा है अल्लाह के फजल करम से। और ये भी एक हकीकत है कि सारी दुनिया में डॉलर ऊपर जा रहा है। दुनिया की जो स्ट्रॉन्ग करेंसीज हैं, पाउंड है, आपका यूरो है, सब करेंसीज के अगेंस्ट ऊपर जा रहा है। एक पाकिस्तान में अल्लाह ताला का मौजज़ा है कि रुपया ऊपर जा रहा है और डॉलर नीचे जा रहा है। 2600 अरब का पाकिस्तान का मजमूई कर्जा और अदायगियाँ, उसमें कमी आई है 1 रुपया दिए बगैर। तो मैं समझता हूँ कि इस मुल्क में अगर सही काम किया जाए अल्लाह ताला के फजल करम से, तो फ्यूचर जो है इस मुल्क का ब्राइट है। ठीक है, मुश्किलात में से गुजर रहे हैं। पौने 4 साल की जो बदतरीन मुआशी परफॉर्मेंस थी, हम आज उसका खमियाजा भुगत रहे हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से ऑडियो लीक मंजर-ए-आम पर आ गई है। ऑडियो लीक में इमरान खान अपने खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करने की बात कर रहे हैं। ऑडियो लीक से ये वाज़ेह है कि नंबर गेम तहरीक इंसाफ के हक में नहीं, अदम एतमाद की तहरीक को नाकाम बनाने के लिए MNAs को खरीदने की तजवीज़ दी जा रही है। ऑडियो में इमरान खान खुद ये कह रहे हैं कि गलत या ठीक की फिक्र ना करें, कई चालें चल रहा हूँ जो हम पब्लिक नहीं कर सकते। MNAs को तोड़ने के लिए कोई भी हरबा इस्तेमाल हो तो इससे फ़र्क पड़ेगा। 5 MNAs में खरीद रहा हूँ। इस वक्त कौम अलाम हुई है, वो चाहती है कि हम किसी तरह जीत जाएं। आपको ये बड़ी गलत फहमी हो गई है कि जनाब अब नंबर गेम पूरी हो गई है। ये नंबर ऐसा है नहीं। डोंट थिंक इट इज़ ओवर, बिकॉज आपको देखिए 48 आवर्स इज़ अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम। इसमें बड़ी चीज़ें हो रही हैं। मैं अपनी तरफ से कई चालें चल रहा हूँ जो हम पब्लिक नहीं कर सकते। 5 तो मैं खरीद रहा हूँ ना, मेरे पास है 5 खरीदो। मैसेज दे रही है कि वो
جو 5 ہے نا, وہ 5 بڑے امپورٹنٹ ہے, اور اس کو کہیں کہ اگر ہمیں وہ 5 سیکیور کر دینا, وہ والا 5 اور اگر 10 ہو جائے تو ہم یہ گیم ہمارے ہاتھ میں. اس وقت قوم الارم ہوئی ہے, یعنی ہر اکراس دا بورڈ لوگ چاہ رہے ہیں کسی طرح جیتیں. تو اس لیے کوئی فکر نہ کریں کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے, کوئی بھی حربہ ہو, ایک بھی اگر کوئی توڑ دیتا ہے نا تو اس سے بھی بڑا فرق ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ عمران خان نے سائفر کے معاملے میں قوم کے ساتھ بددیانتی کرتے ہوئے ملکی سالمیت کے خلاف کھیل کھیلا اور قوم کو تقسیم اور اداروں کو متنازع بنانے کی سازش کی. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آڈیو لیکس میں حکومت کا کوئی کردار نہیں. نئے آرمی چیف کی تعیناتی آئین اور قانون کے مطابق ہوگی. کسی کو اسلام آباد پر دھاوا بولنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. رپورٹ کر رہے ہیں محمد مظہر عباس. نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ آڈیو لیک میں کہا گیا ہے کہ ہم نے سائفر کے ساتھ کھیلنا ہے, ملکی سالمیت کے ساتھ کھیلا گیا. انہوں نے کہا کہ عمران خان اور اس کے حواریوں نے قوم کا وقت برباد کیا. ہماری آئینی جدوجہد کو سازش کا نام دے کر بے بنیاد الزامات لگائے گئے. تانا بانا سازش کا عمران خان کے ساتھ مل چکا ہے. جو آڈیو لیک ہے جو آئی ہے اگلے دن میری پریس کانفرنس میں, اس میں کیا کہا عمران خان صاحب نے کہ کھیل کھیلنا ہے, اور ہم نے یہ کھیلنا ہے, کھلانا ہے, جو بھی الفاظ آپ کو پتہ ہے, اور نام نہیں لینا کس کا, امریکہ کا. بدترین بددیانتی کی گئی, خیانت کی گئی, قوم کے اعتماد کے ساتھ کھیلا گیا, وطن کے جو وقار کو مجروح کیا گیا بدترین طریقے سے, اور ایسے سفاکانہ طریقے سے کہ اس کی کوئی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ سازشی چہرے قوم نے دیکھ لیے ہیں. کابینہ نے آڈیو لیک کے حوالے سے قانونی اور آئینی طور پر کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے. کابینہ فیصلہ کر چکی ہے اور اس کی جو انویسٹیگیشن اس کیس کی بالکل شروع ہے, اور قوم کو پوری شفافیت کے ساتھ انشاءاللہ ہم بتائیں گے قوم کو انشاءاللہ پوری طرح, اور اس کے اوپر جو متعلقہ جو محکمے ہیں قانون کے مطابق وہ اس کی وہ کارروائی کریں گے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ تاریخ میں کبھی کسی نے وطن کا وقار اس طرح مجروح نہیں کیا جس طرح عمران نیازی نے کیا ہے. سابق حکومت نے خارجہ امور میں پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا. بڑے بڑے واقعات پاکستان کی تاریخ میں 75 سالہ میں آئے ہیں جہاں پر بڑے ایک اہم واقعات ہوئے, مگر ان واقعات کے ساتھ اس طرح وطن کی جو اہمیت ہے, وطن کا جو عزت ہے, اس کو اس طرح مجروح نہیں کیا گیا, اور ایک سنگین واردات کی گئی اور سنگین کھیل کھیلا گیا. میں قوم کو میں بڑے ادب سے میں یہ مخاطب ہوں کہ بتائیں اس کے بعد یہ کوئی اس میں کوئی ابہام رہ گیا ہے, کوئی اس میں ڈاؤٹ رہ گیا ہے کہ اصل مکروہ سازش کس نے کی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ عمران دور میں بیرونی دنیا کے ساتھ تعلقات خراب کیے گئے, عالمی برادری کے ساتھ تعلقات کو درست کرنے کے لیے کوشاں ہیں. محمد مظہر عباس, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. نیوز کانفرنس سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ منتخب حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ قوم کے دکھ درد بانٹے اور عام آدمی کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کرے. وفاقی حکومت سیلاب متاثرہ علاقوں میں 100 ارب روپے خرچ کر چکی ہے. انہوں نے کہا کہ مہنگائی میں کمی اور عام آدمی کو ریلیف کی فراہمی کے لیے کوشاں ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں محمد نوید حسن. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ سیلاب زدگان کی فوری امداد کے لیے مختص 70 ارب میں سے 60 ارب روپے تقسیم کیے جا چکے ہیں, جبکہ کمبل, خیموں اور دوسری اشیاء پر اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں. اس وقت وفاقی حکومت تقریباً 100 ارب روپیہ وفاقی خزانے سے ہم اس اپنے کروڑوں جو دکھی ہمارے بھائی اور بہنیں ہیں ان کے لیے ہم خرچ کر چکے ہیں. مگر آپ دیکھیں کہ یہ عمران نیازی اور ان کے حواری سوشل میڈیا کے ذریعے ہوچے ہتھ کنڈے ان کے ذریعے جو فنڈز دینا چاہتے ہیں, جو اپنا کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں, ان کو بدزن کر رہے ہیں. ڈس سروس ہے پاکستان کے ساتھ, ان کو ذرا خیال نہیں ہے. یہ پتھر دل انسان ہے, پتھر دل. اگر ذرا خیال ہوتا تو ماضی کے 75 سال آپ اٹھا لیں کہ بدترین سیاسی اگر چل رہا ہوتا کرائسس, تو وہ کہتے تھے بھئی اب سیلاب آ گیا یا بارشیں آ گئی ہیں یا خدا نہ خواستہ زلزلہ آ گیا ہے, اب ہم رکیں گے, مل کر
हम दुखी इंसानियत की खिदमत करेंगे। वजीर आजम ने कहा कि अमरीका, चीन, सऊदी अरब, यूएई समेत आलमी बरादरी दिल खोल कर मुतासरीन की मदद कर रही है। उन्होंने कहा कि इमरान खान पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने की कोशिशों के बाद अफवाज पाकिस्तान पर हमलावर है। कौम को आइसोलेट कर दिया, यानी तन्हाई में ले गया। किस तरह अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ रकीक हमले किए, फौज को तकसीम करने की कोशिश की, जिन्होंने इस मुल्क के अंदर दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं। जब दिन रात हमले होते थे कितनी कीमती कुर्बानियाँ दी गई, जानें दी गई, आज भी ये अमल जारी है। और फिर ये कहना कि चौकीदार और न्यूट्रल और क्या क्या अल्फाज जो कि ज़ुबान पर नहीं आ सकते। वजीर आजम ने कहा कि मरियम नवाज के केस का नैब कानून में तरामीम से कोई ताल्लुक नहीं। अदालत आलिया ने उनको क्लीन चिट दी और वो पहली मरतबा पेश नहीं हुई। वो अपने वालिद के साथ वो नैब की अदालतों में दिन रात पेश होती रहीं, जेलें काटी और नैब के अकूबत खानों में गईं, और 4 साल के बाद इतनी तकालीफ बर्दाश्त करके, जो कि मेरी दुआ है कि कोई कौम की कोई बेटी को कभी इस तरह के बदतरीन हालात से उनको सामना न करना पड़े। आसिफ जरदारी साहब के हमशीरा के साथ क्या हुआ, उनको ईद के शायद चांद रात उनको गिरफ्तार कर लिया गया। 75 साल में बहुत हुकूमतें आईं और गईं और हमने एक दूसरे के साथ अदले बदले की कोशिश की, मगर इस तरह की नीच और बदतरीन कभी किसी ने हरकत नहीं की कि बेटियों और बहनों को आप गिरफ्तार कर लें। वजीर आजम ने कहा कि साबिक हुकूमत में इमरान नियाजी अपने हवारियों को एनआरओ देते रहे। तारीख का सबसे बड़ा डाका 190 मिलियन पाउंड का 50 अरब रुपए काबीना खुद वो चेयर कर रहे थे, और वो बंद लिफाफे में वो काबीना कहती है कि जनाब ये पैसा सुप्रीम कोर्ट में फलां अकाउंट में भिजवा दिया जाए, जो कि पाकिस्तान के खजाने में आना था। इससे बड़ा एनआरओ और क्या हो सकता है। 2018 में केपी में जो था चेयरमैन, खत लिखा कि इमरान नियाजी साहब आपके वज़रा के खिलाफ करप्शन केसेस हैं। उन्होंने साहब कमीशन ख़त्म कर दिया, और वो जो आदमी है, मैं तो कभी मिला नहीं, लोग उसकी तारीफ करते थे, वो अच्छा आदमी था। तो ये किसको एनआरओ दे रहे थे? अलीमा खान साहिबा। इनकी अपनी हुकूमत के दौरान एफबीआर ने इनको एनआरओ दिया था। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का कहना था कि वफाकी हुकूमत महंगाई में कमी के लिए दिन रात कोशां है। जो 4 सालों में जो महंगाई की गई, 52 रुपए से चीनी 100 रुपए से क्रॉस कर गई, वो मैंने की थी या इमरान खान नियाजी ने की थी? हम तो उसका अजाला करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। नए वजीर खजाना दिन रात मेहनत करें, वो पूरी हमारी कैबिनेट हम दिन रात इसी के ऊपर कोशिश कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो हम इंशाअल्लाह ताला हम ज़रूर इसमें कमी करने में कामयाब होंगे। एक सवाल के जवाब में वजीर आजम ने कहा कि मोहम्मद नवाज शरीफ मुल्क के लिए खुशहाली लेकर आएंगे। मोहम्मद नवीद अज़हर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्टी की सीनियर क़यादत का अहम इजलास वज़ीर आज़म हाउस में हुआ, जिसमें मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर गौर और तफसीली मुशावरत की गई। इजलास ने PTI और इमरान खान की तरफ से इस्लामाबाद पर धावा बोलने के मंसूबे की मजम्मत करते हुए मुतफ़क्का तौर पर फैसला किया कि फसादियों के साथ कानून के मुताबिक आहनी हाथों से निपटा जाए और वफाकी दारुल हुकूमत पर यलगार करने की हरगिज़ इजाज़त ना दी जाए, क्योंकि ये लॉन्ग मार्च सियासी नहीं बल्कि साजिश की पैदावार है। इजलास ने कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ अपनी साजिश में रंगे हाथों पकड़े जाने के बाद अब नई साजिश कर रही हैं ताकि खून खराबे के जरिए मुल्क को सियासी अदम इस्तेहकाम और इंतशार का शिकार किया जा सके। पाकिस्तान की माशी और सैलाब मुतासरीन की बहाली, इसके खिलाफ लॉन्ग मार्च के नाम पर नई साजिश कर रही हैं। इस साजिश को कानून की ताकत से कुचला जाए। इजलास ने इस ज़िम्न में तमाम फैसलों का इख्तियार पार्टी सदर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान को सौंप दिया। इजलास ने 28 और 30 सितंबर को साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और उनके साथियों की ऑडियो लीक्स को फर्द जुर्म करार देते हुए कहा कि बैरूनी साजिश का वावेला करने वाले तमाम किरदार बेनकाब हो गए हैं, जिन्होंने कौमी सलामती, मुल्की मफादात और पाकिस्तान के खारिजा ताल्लुकात के खिलाफ मकरूह साजिश तैयार की। इजलास ने 30 सितंबर को काबीना के इजलास के फैसलों की तायद करते हुए जोर दिया कि डिप्लोमेटिक साइफर की आड़ में रचाई जाने वाली साजिश के हवाले से तहकीकात के अमल को तेज़ किया जाए और मुलव्विस अनासर को कानून के मुताबिक जल्द से जल्द इबरत का निशान बनाया जाए। इजलास ने मुल्क में सैलाब की तबाहकुन सूरत हाल और मुतासरीन की इमदाद और बहाली के लिए वज़ीर आज़म की क़यादत में हुकूमत और इदारों, ख़ास तौर पर अफ़वाज पाकिस्तान की काविशों और जज्बे को सराहा। इजलास ने इस अज़्म का इजहार किया कि सैलाब मुतासरीन की बहाली तक पूरी तवज्जो और जज्बे के साथ काविशों का सिलसिला जारी रखा जाए। इजलास ने मुल्क में डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर और स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी और मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए वज़ीर आज़म और उनकी टीम की काविशों को ख़िराज तहसीन पेश किया।
اجلاس نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں عوام کو ریلیف دینے کا بھی خیر مقدم کیا اور کہا کہ مشکل ترین معاشی حالات میں عوام کو ہر ممکن ریلیف دینے کے لیے کوششوں کو مزید تیز کیا جائے۔ اجلاس نے پشاور میں اساتذہ پر خیبر پختونخوا پولیس کے بے ایمانہ تشدد اور گرفتاریوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے عمران خان کی فسطائیت کا ثبوت قرار دیا اور کہا کہ 8 سال سے خیبر پختونخوا میں عمران خان کی حکومت مسلط ہے، لیکن سرکاری ملازمین کو تنخواہ اور پینشن دینے کے لیے خزانے میں پیسے نہیں۔ اجلاس نے اساتذہ کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے ان کے مطالبات پورے کرنے اور تمام گرفتار اساتذہ اور مظاہرین کو فی الفور رہا کرنے کا مطالبہ کیا۔ اجلاس نے فیصلہ کیا کہ ملک بھر میں پارٹی کے ورکرز کنونشن منعقد کیے جائیں گے جن سے پارٹی کی مرکزی قیادت خطاب کرے گی۔ اجلاس نے پارٹی کی نائب صدر مریم نواز اور کیپٹن محمد صفدر کی ایون فیلڈ ریفرنس میں بریت کے فیصلے پر اظہار تشکر کرتے ہوئے مبارکباد دی اور کہا کہ بریت کا فیصلہ حق کی فتح اور سیاسی بدبودار انتقام کے منہ پر قانون قدرت کا زوردار تھپڑ ہے۔ اور ناظرین یہاں آپ کو بتائیں سینٹ کا اجلاس چیئرمین صادق سنجرانی کی زیر صدارت جاری ہے۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت اس وقت جاری ہے۔ آپ کو اس اہم خبر کے حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں۔ سینٹ کا اجلاس اس وقت شروع ہو چکا ہے جبکہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت جاری ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے ہمارے لائن پر موجود ہیں عمر ملک، ان سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ عمر، ہمیں اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، سینٹ کا اجلاس اب سے چند منٹ پہلے ہی جو ہے وہ ختم ہوا ہے۔ آج کا جو اجلاس تھا اس میں وقفہ سوالات سب سے پہلے ہوا اور وقفہ سوالات میں زیادہ تر جو سوال تھے وہ وزارت داخلہ سے متعلق تھے۔ وزیر مملکت برائے قانون و انصاف شہادت عوان نے بتایا کہ دہشت گردی کی نئی لہر کا سامنا ہے ملک میں اور جس سے نبرد آزما ہونے کے لیے تمام تر جو اقدامات ہیں وہ کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ رواں سال کے آغاز سے جولائی تک جو ہے وہ 514 دہشت گردی کے واقعات ہوئے اور زیادہ تر جو واقعات ہیں وہ بلوچستان میں اور کے پی کے میں ہوئے ہیں۔ اچھا، وقفہ سوالات میں وزیر قانون برائے قانون و انصاف شہادت عوان نے یہ بھی بتایا کہ جو انسانی اعضاء کی سمگلنگ ہے یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے جس کے خاتمے کے لیے حکومت کوشش کر رہی ہے۔ اگرچہ یہ ایک صوبائی معاملہ ہو چکا ہے تاہم ایف آئی اے بھی اس سلسلے میں جو ہے اپنا کردار ادا کر رہی ہے اور 2017 سے اب تک 21 مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے ہیں اور اس میں جو ہے ڈاکٹر جو ملوث پائے گئے ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کی گئی ہے۔ سوشل نیٹ ورکنگ پہ جو سائٹس ہیں ان پہ جعلی پروفائل کے ذریعے لوگوں کو جو مالی طور پر جو فراڈ کا نشانہ بنانے کے واقعات ہیں اس حوالے سے ایک سوال کے جواب میں شہادت عوان صاحب نے بتایا کہ تقریباً 21,200 کے لگ بھگ جو ہے وہ شکایات موصول ہوئی ہیں اس سال اور تقریباً 350 سے زائد مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اہم ایشو جو آج کل سوشل میڈیا پہ اور بہت زیادہ گردش میں ہے وہ یہ ہے کہ ایک نجی ٹیلی ویژن چینل پہ فواد چودھری کے بیان پہ جو کہ خیبر پختونوں کے حوالے سے ہے اور ان کے نسل پرستانہ قسم کا بیان ہے اس کی شدید مذمت کی گئی ہے۔ سینیٹر منظور احمد اور سینیٹر سردار شفیق ترین نے اس کی بھرپور مذمت کی ہے ٹیلی ویژن چینل کی بھی اور اس بیان کی بھی اور کہا گیا ہے کہ اس بیان پر جو ہے چینل کو بھی اور فواد چودھری کو بھی جو ہے وہ معذرت کرنی چاہیے اور اسی اہم معاملے پر ایوان سے کئی ارکان نے واک آؤٹ بھی کیا ہے۔ جی، سینٹ کا اجلاس اب جو ہے پیر کی شام 4 بجے دوبارہ ہوگا۔ صحیح، بہت شکریہ نمائندہ بی ٹی وی نیوز ملک عمر ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے اور اس حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں اس وقت جاری ہے۔ اجلاس کی کارروائی کے حوالے سے مزید تفصیل جانیں گے نمود مسلم سے۔ نمود، آگاہ کیجیے گا۔ جی، قومی اسمبلی کا اجلاس اہم اجلاس جاری ہے جس میں مختلف موضوعات پر بات ہو رہی ہے اور خاص طور پر آج جو رکن اسمبلی ہیں آسیہ عظیم جو کہ مخصوص نشست پر منتخب ہوئی جن کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا انہوں نے اپنے بطور رکن قومی اسمبلی حلف لیا ہے جن کا حلف اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے لیا۔ اس کے علاوہ آج مختلف اراکین نے گفتگو کرتے ہوئے اہم ایشوز پہ بھی بات کی ہے جس میں سب سے اہم جو خورشید شاہ نے جو بات کی انہوں نے یہ بتایا کہ اس وقت جو پاکستان کو 2000 ٹریلین روپے کا نقصان ہوا ہے جو کہ موسمیاتی تبدیلی کے باعث ہوا ہے اور اس میں سارے کا سارا
جو دنیا بھر کی جو غلطیاں ہیں اس کی سزا جو ہے وہ پاکستان کو دی جا رہی ہے. ہمیں دنیا میں یہ بات کرنی ہوگی اور یہ بتانا ہوگا کہ جو پاکستان میں جو موسمیاتی تبدیلی ہے, ہمارا 1 مہینے کا پورا جو نظام ہے وہ ڈسٹرب ہو چکا ہے. اس نظام ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے ہماری جو فصلیں ہیں, جو ہمارا جو نظام ہے اور جو ایکو سسٹم ہے وہ مکمل طور پر ختم ہوتا جا رہا ہے. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ سندھ کی 80% جو فصلیں ہیں وہ تباہ ہو گئی ہیں. ڈسٹرکٹ خیرپور سے اگر پانی نہ نکالا گیا تو ٹریلین روپیز کے جو درخت ہیں وہ گر جائیں گے, کیونکہ یہاں یہ وہ علاقے ہیں پنجگور, خیرپور اور سکھر جہاں سے 5 سے 6 ارب روپے کی ایکسپورٹ ہوتی ہے, زرعی ایکسپورٹ ہوتی ہے. اس میں خاص طور پر یہ بڑا نقصان ہوگا کہ پانی نہ نکلا. تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ پارلیمنٹ میں بیٹھ کر ہمیں اپنے مسائل حل کرنے ہوں گے. اگر یہ ادارے نہ رہے تو ملک نہیں رہے گا اور کسی کو بھی فائدہ نہیں ہوگا. وہ لوگ جو پارلیمنٹ سے باہر بیٹھ کر پارلیمنٹ کے بارے میں بول رہے ہیں ان کو بھی اس حوالے سے دیکھنا ہوگا کہ پارلیمنٹ جو ایک ادارہ ہے جو جمہوریت کا ادارہ ہے, عوام کے لیے بات کرنے کا ادارہ ہے, اس کو گالی مت بنائیں اور اس کو خدمت کے لیے استعمال کریں. بالکل صحیح, بہت شکریہ. نمود مسلم ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین, یہاں پر آپ کو بتائیں کہ عمران خان کی مبینہ آڈیو لیک منظر عام پر آئی ہے جس میں وہ بات کر رہے ہیں ہارس ٹریڈنگ کے حوالے سے, یعنی ممبران کی خرید و فروخت کے حوالے سے, جبکہ اس سے قبل بارہا بہت سے مقامات پر عوام کے سامنے جب بھی انہوں نے بات کی تو حق اور سچ کی بات کی اور کہا کہ یہ ہارس ٹریڈنگ ہے, اس کا عمل نہیں ہونا چاہیے, اور بالکل یہ ایک مختلف بیانیہ ان کے سامنے رکھا. آئیے آپ سے ایک ویڈیو شیئر کرتے ہیں. یہ بھی ایک شرک ہے. آپ اپنے ضمیر کو جب بیچتے ہیں, لالچ کو پیسے دے کے آپ کو خریدتا ہے, یہ جو ابھی بکے ہمارے لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح, یہ بھی شرک ہے. کیونکہ اللہ آپ کو یہ بڑی غلط فہمی ہو گئی ہے کہ جناب اب نمبر گیم پوری ہو گئی ہے. یہ نمبر ایسا ہے نہیں. ڈونٹ تھنک کہ اٹ از اوور, بیکاز اب سے دیکھیے 48 hours از اے لانگ ٹائم. اس میں بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. میں اپنی طرف سے کئی چالیں چل رہا ہوں جو ہم پبلک نہیں کر سکتے. 5 تو میں خرید رہا ہوں نا, میرے پاس ہے 5 خریدوں. میسج دینی ہے کہ وہ جو 5 ہے نا وہ 5 بڑے امپورٹنٹ ہے, اور اس کو کہیں کہ اگر ہمیں وہ 5 سیکیور کر دینا, وہ والا 5 اور اگر 10 ہو جائے تو ہم یہ گیم ہمارے ہاتھ میں. اس وقت قوم الارم ہوئی ہے, یعنی ہر اکراس دا بورڈ لوگ چاہ رہے ہیں کسی طرح جیت جائیں. تو اس لیے کوئی فکر نہ کریں کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. کوئی بھی حربہ ہو, ایک بھی اگر کوئی توڑ دیتا ہے نا تو اس سے بھی بڑا فرق. ناظرین, عمران خان کے بیانات اور ان کی یہ مبینہ آڈیو لیک ان کی شخصیت میں جو تضاد شو کر رہی ہے وہ تضاد آپ کے سامنے ایک بار پھر سے پیش کریں گے. یہ آڈیو پھر سے ملاحظہ کیجیے. یہ بھی ایک شرک ہے. آپ اپنے ضمیر کو جب بیچتے ہیں, لالچ کو پیسے دے کے آپ کو خریدتا ہے, یہ جو ابھی بکے ہمارے لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح, یہ بھی شرک ہے. کیونکہ اللہ آپ کو یہ بڑی غلط فہمی ہو گئی ہے کہ جناب اب نمبر گیم پوری ہو گئی ہے. یہ نمبر ایسا ہے نہیں. ڈونٹ تھنک کہ اٹ از اوور, بیکاز اب سے دیکھیے 48 hours از اے لانگ ٹائم. اس میں بڑی چیزیں ہو رہی ہیں. میں اپنی طرف سے کئی چالیں چل رہا ہوں جو ہم پبلک نہیں کر سکتے. 5 تو میں خرید رہا ہوں نا, میرے پاس ہے 5 خریدوں. میسج دینی ہے کہ وہ جو 5 ہے نا وہ 5 بڑے امپورٹنٹ ہے, اور اس کو کہیں کہ اگر ہمیں وہ 5 سیکیور کر دینا, وہ والا 5 اور اگر 10 ہو جائے تو ہم یہ گیم ہمارے ہاتھ میں. اس وقت قوم الارم ہوئی ہے, یعنی ہر اکراس دا بورڈ لوگ چاہ رہے ہیں کسی طرح جیت جائیں. تو اس لیے کوئی فکر نہ کریں کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. کوئی بھی حربہ ہو, ایک بھی اگر کوئی توڑ دیتا ہے نا تو اس سے بھی بڑا فرق. ناظرین, چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی ہارس ٹریڈنگ کے حوالے سے مبینہ آڈیو لیک منظر عام پر آئی جو کہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے. غلط یا ٹھیک کی فکر نہ کریں. ایم این اے کو توڑنے کے لیے کوئی بھی حربہ استعمال کرنا ہو تو اس سے فرق پڑے گا. 5 ایم این ایز میں خرید رہا ہوں, کئی چالیں چل رہا ہوں جو ہم پبلک نہیں کر سکتے, یہ کہہ رہے ہیں عمران خان اس آڈیو لیک میں. ناظرین, اس وقت یہاں پر آپ کو بتائیں کہ راولپنڈی, اسلام آباد اور اس کے مضافات میں نماز ظہر کے لیے اذان کا وقت ہوا چاہتا ہے. سننے کی سعادت حاصل کیجیے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाजरीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क जबकि जुनूबी इलाकों में गर्म रहेगा। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहा। गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की तफसील कुछ यूँ रही। दादू 40, बहावलपुर, रहीम यार खान, टंडो जाम, तुरबत और सिब्बी में 39 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।